अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ राशिद तीब। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल राशिद तीब। सबसे पहले जितने बहन भाई मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो लाइक करके कमेंट्स करके बताना आपको वीडियो कैसी लगती है। आज जनाब मैं मौजूद हूँ अपने बाज़ार के अंदर नाड़ में। यहाँ पे जनाब मिर्ज़ा बाबर बेग एंड ब्रदर्स आज एक होटल ओपन कर रहे हैं। आज आपको उसकी वीडियो बना के दिखाएंगे। तो अभी चलते हैं, होटल की ओपनिंग होने वाली है, दुआ होने वाली है, चलते हैं उधर। तो उधर की वीडियो बनाते हैं तो फिर आपको वो दिखाते हैं। जी बस ऐसी चीज़ आगे तुसा कि बाजार एक नवा होटल खुलना पाया, स्माइल फोर्स। ठीक है जी, चेक करी सकने तुसा, बोर्ड है उसना। ठीक है जी, ऐसा ना नाड़ बाजार है। ऐसा जी लोकेशन तुम्हें दसने सब तो पहले, उस तो बाद जी स्माइल फोर्स दिखा जी चीज़ा तुम सारिया दसने जी क्या क्या चीज़ा इतने। तो जी नान मिल सन, चने मिल सन, पाए मिल सन, बिरयानी, टिक्का, बोटी। कारीगर ऐसा है जी पंजाब ना, है नान हुई है जी तैयार। ठीक हुई है जी, चुल्ले अंदर हूँ हो गई है दबा करने जी। بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا جميع الحاجات في الدنيا والآخرة وتدخلنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات وقاضي الحاجات وكافي المهمات ودافي البليات ويحل المشكلات أغيثني أغيثني إلى إنك على كل شيء قدير. الہ العالمین، جملہ کلمات کو معقولات کو تیری بارگاہ سمجید میں پیش کرتے قبول منظور فرما، بالخصوص حضور علیہ السلام کے والدین کریم، جملہ انبیاء کرام اور کرام تلون سے اعظم رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما. الہ العالمین، اپنے پیارے حبیب علیہ السلام کے توسل سے جملہ انبیاء کرام اور کرام کے وسیلہ جلیدہ سے اہل خانہ کے کاروبار میں، جان میں، مال میں، عزت میں، آبرو میں خیر و برکت فرما. اللہ بالخصوص اس کاروبار میں اپنی رحمتوں، برکتوں، عظمت و رفتوں کا ظہور فرما، ان کی مشکلات آسان فرما، پریشانی دور فرما، سکھ چین راحت سی فرما، حاضرین کے حسد سے محفوظ فرما، شر شیطان سے، شیطان کے شر سے محفوظ فرما. یا اللہ اپنے پیارے حبیب کے توسل سے اہل خانہ کے روزی رزق میں برکتیں، وسطیں، رحمتیں نازل فرما. یا اللہ اپنے پیارے حبیب علیہ السلام کے توسل سے ان کے کاروبار میں اپنی رحمتوں، برکتوں، عظمت و رفتوں کا نزول فرما. یا اللہ ان پر اپنا فضل و کرم نازل فرما. یا اللہ اپنے پیارے حبیب کے توسل سے سب پر اپنا خاص فضل و کرم نازل فرما، سب کی جائز حاجات کو پورا فرما، دینی مرادوں کو پورا فرما. رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا صلی اللہ علیہ وسلم وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر الکہ محمد وعلی اصحابہ اجمعین. ہے جی یہ نان، چنے، پائے، چنے سابران، طرف مبارک اور یار بھی دے سنے جی، ماسٹر عمران سابران طرف مبارک جی دے.
ਸਾਜੀ ਹੰਡੀ ਚੱਕ ਕਰਾਉਂ ਵਾਲਾ ਇੱਕ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਬੰਤੀ ਵਾਲਾ ਚਨੇ ਮੁਰਗ ਤੇ ਅੰਡੇ ਚੱਕ ਕਰਾਉਂ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇਸ ਲੈ ਸਹੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਤੇ ਇਸ ਹੰਡੀ 'ਚ ਗਿਆ ਅੱਛਾ ਇਸ ਹੰਡੀ 'ਚ ਗਿਆ ਪਾਇਆ ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਕਿਆ ਕਿਆ ਬਣਿਆ جی پہلا دڑا چلو جی اللہ پاک رزق کی عطا فرمائے اسماعیل فوڈس جی اس کو چیک کر اس کی نہیں ہو جناب اس نے اونر جناب مرزا بابر بیگ اینڈ برادرس ٹھیک ہوئی ہے جی بابر صاحب مبارک ہوا جی تسا کی اور اندر جلو ماشاء اللہ جی پہلا کسٹمر انہاں نا ہاں جی جناب کیا حال ہے ٹھیک ہو سی ٹھیک ہے اچھا جناب ناشتہ کرنے آئے اچھا جی پیٹرول پمپ اوپر ہونے ایک گل دسو جی کیسا تسا کی ناشتہ آیا جڑا پائے تسا اور نان ٹیسٹ کیسا ہے اس نے زبردست ہے ٹیسٹ چلو جی بھائی اور کھانے پے سن چاچا کہہ لگا تسا کی ناشتہ جتنے والا ٹھیک ہے جی اس ٹائم موجود ہیں اونر جناب مرزا بابر صاحب مرزا شہزاد بیگ صاحب اور انہوں نے کزن مرزا ارشد بیگ صاحب اور بہن ہوئی انہوں نے موجود ہیں اس ٹائم جی بچے تو بھی موجود ہیں انہوں نے جی اس ٹائم انہوں نے نکے بھائی جی نان تیار ہوئی ہے نان ایک تیار کرو جی دسو سکی استاد جی ایک نان تیار کری دسو نان تیار ہوئی ہے جی ہوئی ہے جی جلے جی انہیں اپنے شانی صاحب کو السلام علیکم سر کیا حال ہے سلام ٹھیک ہو ٹھیک ٹھاک سر سر یہ گل دسو کہ تم جڑا یہ ہوٹل کھولیا اس نے بارے اس نے دسو کہ کیا کیا اتنے مل سی ہے کھانے پینے سے عوام علاقہ کی کھانے پینے جس لایا ناشتہ جی نان نہاری جی نان مرغ نان مرغ جی یہ چیزاں لائی ہیں تیاری بریانی ہے جی جی ان شاء اللہ فاسٹ فوڈ بھی کرتا ہوں اچھا آج سنو پہلا دن اوپننگ نہ دیا اسی آج سنو کیا کیا بنایا جی آج بنائی ہے جی مرغ دال جی یہ نہاری ہے جی جی چچنا انڈا جی آج یہ چیز اگے آستہ آستہ جی جی چلو جی میں چلو جی ان شاء اللہ جی باقی جی یا تک اس کے لیے اس ٹائم بھی بندے دور ناشتہ کرنے پہ